میرے دل کی خواہش تھی کہ شہزادی ام کلثوم سلام اللہ کا بھی جشن ہو، شہزادی جناب زینب سلام اللہ کے جشن تو کئی ہوتے ہیں۔ میں نے اصغر بھائی سے بات کی، انہیں نے سید بھائی کو بھی میرے ساتھ جوڑ دیا، اور آج کی ڈیٹ میں یہ انجمن پنجہ تنی کی جانب سے جشن ہو رہا ہے، اس کا میں بہت بہت مشکور ہوں۔ برائے تعزیر ظہوری امام زمانہ رسام، نعرہ تلوار محمد علی محمد۔ کہ شیر جو میں نے کہے ہیں یہ برائے کلثوم، شیر جو میں نے کہے برائے کلثوم، شیر جو میں نے کہے ہیں یہ برائے کلثوم، اور یہ عقیدہ ہے میرا، یہ ہے عطائے شیر جو میں نے کہے ہیں یہ برائے کلثوم، یہ عقیدہ ہے میرا، یہ ہے عطائے کلثوم۔ او پنجے تن پاک یہاں آئے ہیں شرکت کے لیے، پنجے تن پاک یہاں آئے ہیں شرکت کے لیے، پنجے تن پاک یہاں ہے شرکت کے لیے، او بزم میں نے یہ سجائی ہے برائے کلثوم، بزم میں نے یہ سجائی ہے برائے کلثوم، پنجے تن پاک یہاں آئے ہیں شرکت کے لیے، بزم یہ میں نے سجائی ہے برائے کلثوم۔ یہ دیکھیں گے سید بھائی، کہ شان شوقت سے ہو ہر سال یہ بزم مدحت، شان شوقت سے ہو ہر سال یہ بزم مدحت۔ آپ لوگ اس پر آمین کہہ دیئے گا، انشاءاللہ یہ اگر ہم لوگ کے بعد بھی ہوتا رہا کہ ہم لوگ کے لیے بہترین رسالے ثواب ہوگا، جو جو بھی جڑا ہوا ہے۔ کہ شان شوقت سے ہو ہر سال یہ بزم مدحت، شان شوقت سے ہو ہر سال یہ بزم مدحت، او یہ تمنا ہے میرے دل کی خدائے کلثوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد۔
के शान शौकत से हो हर साल ये बज़्मे मिदहत शान शौकत से हो इलाही आमीन। हर साल ये बज़्मे मिदहत ओ है तमन्ना मेरे दिल की ये खुदाए कुलसुम। अब अपने अकीदे का शेर पेश करूं कि लानते करते हैं जो कातिले जहरा पसदा लानते बेशुमार लानते करते हैं जो कातिले जहरा पसदा लानते करते हैं जो कातिले जहरा पसदा और उनकी किस्मत में है मखसूस दुआए कुलसुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले उनकी बार बेशुमार लानत उनकी किस्मत में है मखसूस दुआए कुलसुम। लानते करते हैं जो कातिले जहरा पसदा उनकी किस्मत में है मखसूस दुआए कुलसुम। के आज जो महफिले मिदहत में पढ़ेगा खुशनू आज जो महफिले मिदहत में पढ़ेगा खुशनू खुशनूद और वो कसीदा भी है दरअसल अताए कुलसुम। आज जो महफिले मिदहत में पढ़ेगा खुशनूद वो कसीदा दरअसल अताए कुलसुम। शान शौकत से हो हर साल ये बज़्मे मिदहत शान शौकत से हो हर साल ये बज़्मे मिदहत और ये तमन्ना है मेरे दिल की खुदाए कुलसुम। अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ अपने बड़े भाई जनाब फरीद मुस्तफा साहब से वहाँ तक कलाम पेश करवाएं। नारे सलवात